अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मोहतरम मुकर्रम नाजरीन और सामीन, उम्मीद करता हूँ बारगाह खुदाबंदी में कि आप तमाम ठीक होंगे। नाजरीन, मेरी आज की ये वीडियो अल्लाह पाक की अता करदा बेशुमार और अनगिनत नेमतों में से एक ऐसी नेमत के बारे में है जिसके बेशुमार और अनगिनत फ़वाइद हैं। बहुत सारी अमराज के लिए मुख्तलिफ़ अंदाज में इसको इस्तेमाल करके छुटकारा पाया जा सकता है, और इसके इस्तेमाल के बारे में चंद एक तरीके मैं आपको गोश गुजार करता हूँ, क्योंकि इतने मुख्तसर वक्त में इसके फ़वाइद भी सारे नहीं बताए जा सकते और इसके इस्तेमाल के तरीके भी सारे नहीं बताए जा सकते। लेकिन इंशाअल्लाह ताला फ़ज़ल खुदा मुख्तलिफ़ वीडियो के ज़रिए, अपने लिंक्स के ज़रिए मैं आपको इसकी अफादियत के बारे में आगाह करने की कोशिश करता रहूँगा। तो नाज़रीन, अगर आपने इस तरह की हमारी नहायत मुफीद और मालूमाती वीडियो हासिल करने के लिए अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल का आइकन भी दबाएं ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुंच सके। तो नाजरीन, बात करते हैं अपनी अल्लाह पाक की उस नेमत के बारे में जिसका इस्तेमाल भी इंतहाई आसान है और जिस तक रसाई भी हर इंसान की इंतहाई आसान है। हर घर में, तकरीबन हर घर के किचन में ये अल्लाह की नेमत मौजूद होती है और सब्ज़ी की दुकानों पर भी इसका आम मयसर होना ज़रूरी है और मिल भी जाती है। नाजरीन, ये जिस अल्लाह की नेमत के बारे में मैं बात कर रहा हूँ, इसको आम ज़ुबान में अदरक या जिंजर भी कहा जाता है, और जब ये खुश्क कर ली जाती है तो इसको जंजबील के नाम से भी याद किया जाता है। ये है खुश्क की हुई अदरक, जिसको सूंड भी कहते हैं, इसको जंजबील भी कहते हैं, और इसको अदरक भी कहते हैं, और इसको जिंजर भी कहते हैं। और ये जो है आपको अभी लाइव नज़र आ रही है, ये है बिल्कुल फ्रेश। ये एक्चुअली एक छोटे से पौधे की जड़ होती है। जिस तरह आलू होता है इसी तरह ये भी एक जड़ है, शक्करकंदी भी जड़ है और ये भी जड़ है। जब इसे खुश्क कर लिया जाता है तो ये सूंड बन जाती है, और जिसको जंजबील भी कहा जा सकता है। इसका इस्तेमाल बहुत सारी अमराज के लिए बहुत सारे अफादियत अपने अंदर रखता है, लेकिन चंद एक मैं आपको ज़रूर गोश गुजार करूँगा ताकि इसके बारे में आपको कुछ इल्म हो सके। ये जो जंजबील है या अदरक है या सूंड है, ये अल्लाह पाक की तरफ से इसके अंदर ये खूबी है कि ये असाबी ताकत के लिए भी इसको इस्तेमाल किया जा सकता है। बतौर मुकव्वी दिमाग भी इस्तेमाल किया जा सकता है, मुकव्वी दिल या मुकव्वी कल्ब भी इस्तेमाल किया जा सकता है। ये मुकव्वी बा भी है, फालिज और लकवा में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, और शुगर के मरीज़ों को भी इसका इस्तेमाल कराया जाता है। और उन ख़वातीन, बहुत सारी ऐसी ख़वातीन जो मेरी बहनें हैं, वो एक ख़ास मर्ज़ सिलानुर्रहम में मुब्तला होती हैं, जिसको आम ज़बान में लिकोरिया भी कहा जा सकता है, और ये जब बिगड़ जाती है तो इसको अठरा के नाम से भी याद किया जाता है। तो उसके लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। तो इसके इस्तेमाल के बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। तो नाजरीन, ये फालिज के लिए, इसके अलावा भी कई अमराज हैं जिनके लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। इसको जोड़ों के दर्द के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है। गैंठिया, जोड़ों के दर्दों की एक ख़ास किस्म है गैंठिया, जिसमें घुटने सूज जाते हैं, उसके लिए इसका तेल जो है उसका इस्तेमाल बैरूनी तौर पर कराया जाता है। लकवा और दर्दों के लिए, यानी जहाँ भी किसी जोड़ में दर्द हो तो इसका तेल जो है उसको इस्तेमाल कराया जा सकता है। इसके तेल बनाने का तरीका तफसीली तो नहीं, मैं मुख्तसर आपको गोश गुजार करता हूँ। इसका ये तरीका है कि तेल, इसके कतलों को लेकर सरसों या तिलों के तेल में उसको ब्राउन किया जाए, या इसको बारीक दौरी के अंदर डालकर चचर लिया जाए, यानी छोटे छोटे कतले बना लिए जाएं, और इसको
پھر سرسوں یا تلوں کے تیل میں ڈال کر اس کو بھون لیا جائے۔ بھوننے سے یہ نہیں مراد کہ بالکل کالے ہو جائیں، جل جائیں گے، لیکن براؤن ہو جائیں، تو اس تیل کا استعمال آپ جوڑوں کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، اس تیل کا استعمال۔ لیکن خیال رہے کہ یہ قتلے، یہ اس کے اندر جو ڈالی ہوئی ادرک ہوگی، اس کو براؤن کرنا ہے، نہ کہ کالا یا جلانا ہے۔ تو جلانے سے یہ ہوگا کہ اس کا جو اثر ہے وہ زائل ہو سکتا ہے۔ یہ تیل بیرونی طور پر استعمال کر کے آپ بہت ساری جوڑوں کے درد ہیں یا لکوہ ہے تو اس کی مالش کی جا سکتی ہے، اور اس کو امراض مثانہ یا امراض پیشاب کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ تو گھی کے اندر اس کے قطلوں کو بھون کر کھرل کر لیا جائے، اور اس کو وہ جب ڈرائی ہو جاتے ہیں اس کے بعد اس کو 2 سے 3 گرام کھرل کرنے کے بعد 2 سے 3 گرام ہمراہ دودھ اس کا استعمال کرنا ہے۔ امراض مثانہ، امراض پیشاب میں بہت زیادہ افاقہ اور معاون ثابت ہوگا انشاءاللہ، اور اس کا استعمال امراض شوگر کو بھی کنٹرول کرتا ہے۔ اس کا استعمال مقوی با میں بھی تیر بہدف کا کام کرتا ہے۔ یہ ایک اینٹی ایکسیڈنٹ ہونے کی ناطے سے یہ امراض کے خلاف قوت مدافعت، یعنی آپ کے جسم میں بیماریوں کے خلاف لڑنے کی طاقت کو پیدا کرتا ہے اور تقویت دیتا ہے۔ اس کے استعمال ہمیشہ دودھ کے ساتھ رکھیں۔ اسی طرح امراض پیٹ اور معدہ کے لیے اس کا استعمال کیا جاتا ہے، اور انتڑیوں میں خشکی اگر ہو جائے تو اس کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ چھوٹی الائچی، کالی مرچ اور پودینے کو ہمراہ سونڈ، یعنی ان تمام چیزوں کو ہم وزن لینا ہے، ہم وزن لے کر ان کو کھرل کرنا ہے، اور کھرل کرنے کے بعد 3 گرام روزانہ ہمراہ تازہ پانی آپ نے استعمال کرنا ہے، اور پیٹ کے امراض کے لیے انشاءاللہ یہ کافی ہے۔ اور آپ کی آنتڑیوں میں اگر خشکی پیدا ہو گئی ہے جس کی وجہ سے اکثر قبض بھی رہتی ہے، اور بعض اوقات پیٹ آنتڑیوں میں درد بھی فیل ہوتا ہے، تو انشاءاللہ اس کے استعمال سے وہ تمام مرض کا افاقہ ہو جائے گا، اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ۔ کیونکہ جو میں آپ کو طریقے گوشت گزار کر رہا ہوں، میں تو آپ کو طریقہ گوشت گزار کر رہا ہوں، مگر شافی میرا اللہ پاک ہے جو ہو الشافی ہے، اور جو شافی الامراض ہے، اور وہی امراض کو اتارتا ہے اور شفا بھی بخشتا ہے۔ اگر وہ شفا بخشنے پہ آئے تو آپ کو راکھ سے بھی دے سکتا ہے، اور اگر وہ نہ دے تو آپ بشک کشتے سونے بھی کھاتے رہیں تو شفا نہیں مل سکتی۔ مگر میں آپ کے لیے ایک ایسن انداز میں جو اللہ پاک کی دی ہوئی سمجھ ہے، جو اس کی عطا ہے، وہ نالج میں آپ تک شیئر کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ انشاءاللہ امید بڑی ہے اللہ کی بارگاہ میں کہ آپ کے لیے یہ کارآمد ثابت ہوگی، اور اس کا استعمال جو ہے وہ کھانے کو ہضم کرنے میں مدد کرتا ہے، اور خوراک جو ہے آپ کے جزو بدن بنانے میں معاون ثابت ہوگا۔ اسی طرح جب آپ اس کو لیں گے، اس کی ڈوز لیں گے، تو یہ جسم یعنی پیٹ سے ری کو خارج کرے گا، گیس کو خارج کرے گا، اور اس کا استعمال جو ہے یوں سمجھیں کہ فوڈ پوائزن یا بد ہضمی کے لیے بھی بہت زیادہ کارآمد ثابت ہوگا۔ اس کے بارے میں تفصیلی بات انشاءاللہ پھر آپ کو میں نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا، اللہ نے اگر چاہا تو۔ جہاں میں بات کر رہا تھا اپنی ان بہنوں کے لیے جن کو سیلان الرام یعنی لیکوریا یا اٹھا کا مرض ہوتا ہے، تو وہ اس کو ہمراہ دیسی گھی بھون کر، یعنی دیسی گھی میں اس کو بھوننا ہے، اور اس کے بعد اس کو گھر میں ہی کھرل کر لینا ہے۔ کھرل کرنے سے یہ نہیں ہے کہ انتہائی باریک ہو، لیکن یہ ہے کہ انتہائی اچھے انداز میں اس کو کھرل کریں، اور 3 گرام ہمراہ سادہ پانی استعمال کریں۔ انشاءاللہ ان خواتین کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اللہ پاک نے چاہا تو اس کا استعمال ان تمام بہنوں کے لیے بھی بہت زیادہ مفید اور کارآمد ثابت ہوگا۔ تمام یہ جو میں نے آپ کو طریقے گوشت گزار کی ہیں کرنے کے باوجود پھر بھی آپ کا تقویٰ میرے پاک پروردگار پر ہونا چاہیے۔ اگر میری اس انفارمیشن سے آپ کو فائدہ ملتا ہے تو ٹھیک ہے، لیکن اللہ پر تقویٰ رکھتے ہوئے آپ اپنے معالج سے رابطہ کر سکتے ہیں، تاکہ آپ کے دل کی جو مطمئن کرنے کے لیے آپ اپنے معالج سے بھی رابطہ رکھیں۔ اور جہاں تک میں آپ کو انفارمیشن کے لیے بتا رہا ہوں، یہ وہ طریقے ہیں جو گھر میں آپ کچن کے ذریعے کر سکتے ہیں، کیونکہ میں آپ کو انفارمیشن تو ٹرانسفر کر رہا ہوں، مگر میں کسی مریض کے سر پہ بیٹھ کے تو ٹریٹمنٹ نہیں کر رہا، تو اس لیے اللہ نہ کرے اگر کوئی کسی زیادہ تکلیف میں مبتلا ہے تو وہ اپنے معالج سے ضرور رابطہ رکھے۔
اللہ پاک نے چاہا تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. آپ سے پھر چلتے ہوئے گزارش کرتا جاؤں کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. انشاءاللہ زندگی رہی تو نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.